اجمیر سجی رہتی ہے رہتی ہے یا غریب نوا رات دن محفل اجمیر سجی رہتی ہے باندے وہاں تقدیر کھڑی رہتی ہے چشتی نگاری کی بات اشتركوا
ایک کلام محمد شاہ دولا سبزواری سے عرضی لگانا چاہتا ہوں اس پورے محفل کی اور اپنی کہ دوبارہ کب بھلاوا آئے گا مصطفی بھائی